अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। मैं ज़ुबीना फयाज़ एक बार फिर आपके साथ। तो मैं शुरू कर रही हूँ हम कहाँ के सच्चे थे पार्ट 9। मुझे एक अजीब सी वहशत हो रही थी। अगर ये मेरा घर होता तो मैं उसे धक्के मार कर निकाल देती, मगर ये मेरा घर नहीं था। यहाँ कुछ भी तो मेरा नहीं था। वो कुछ देर तेज तेज सांस लेते हुए वहाँ खड़ी रही, फिर मेरे कमरे का दरवाज़ा एक धमाके से बंद करके चली गई। और उस रात मैंने तय किया था कि एक बार यहाँ से जाने के बाद चाहे मेरे साथ जो भी हो, मुझे वापस यहाँ नहीं आना है। असद दूसरी शादी करे तब भी, और मेरे साथ बुरा सलूक करे तब भी, मुझे कभी इन लोगों के सामने ये जाहिर नहीं करना है। मुझे इनके सामने यही जाहिर करना है कि मैं खुश हूँ, बहुत खुश हूँ। और मुझे मिशेल को यही बताना है कि वो इस तरह तो कभी मुझे झुका नहीं सकती। मैं उसे असद के साथ खुश रहकर दिखाऊंगी। और अब असद मेरे हाथ में लिपटा हुआ सांप ले गया है, और अब मिशेल भी मर चुकी है, और मैं एक बार फिर दौराहे पर खड़ी हो गई। एक बार फिर मुझे खुद को बचाना है। मुझे बचाने के लिए मेरी मदद के लिए कोई नहीं आएगा सिवाय मेरे। ऐ खुदा, मुझे बचा लेना, मुझे महफूज रखना, मेरी मदद करना। कोई रास्ता, कोई राह मुझे दिखा कि मैं इस बरज़ख से निकल जाऊं। मुझ पर हर दरवाज़ा बंद होता जा रहा है, और मुझे लग रहा है जैसे मैं मर जाऊंगी। मैंने तो कभी किसी के लिए घड़े नहीं खोदे। मिशेल ने ठीक कहा था, उसने वाकई मेरे लिए ज़मीन तंग कर दी है। और अब मैं क्या करूंगी। असफन ने आज मुझसे शादी से इनकार कर दिया है, और मैं जो पिछले हफ्ते से सोच रही थी कि शायद मैं इस गर्दाब से निकल जाऊंगी, एक बार फिर उसमें फंस गई हूँ। और अब मुझे रिहाई का कोई रास्ता बाहर नज़र नहीं आ रहा। नहीं महरीन मंसूर, अब मैं तुम्हारे हाथ का हथियार बनना नहीं चाहता। अगर तुम्हारी कज़िन का ख़त मुझे ना मिला होता तो शायद मैं एक बार फिर तुम्हारी बातों में आकर वही हिमाकत कर बैठता, लेकिन अब मैं नहीं करूँगा। तुमने अपने कज़िन की ज़िंदगी बर्बाद कर दी। असद इससे मोहब्बत करता था, लेकिन तुमने असद को उससे छीन लिया। असफन ऐसा नहीं था, उसने मेरी बात काट दी थी। महरीन, आज तुम कुछ नहीं कहोगी, सिर्फ सुनोगी। मुझे तुम्हारी किसी बात पर अब यकीन नहीं आएगा। तुम्हारी कज़िन ने मुझे असद के वो ख़त भेजे हैं जिनमें असद उससे इजहार मोहब्बत कर चुका है। तुम्हें मालूम था कि मिशेल की मौत के बाद असद कभी तुमसे शादी नहीं करेगा, इसलिए अब तुम चाहती हो कि मैं तुमसे शादी कर लूं। और मैं इतना अहमक हूँ कि शायद कर भी लेता अगर तुम्हारी कज़िन का ख़त मुझे ना मिला होता, मगर अब नहीं। तुमने मिशेल को मरने पर मजबूर कर दिया, मगर मैं मिशेल नहीं हूँ। तुम्हारी सज़ा ये है कि तुम उसी तरह रहो, ना तुम्हें मैं मिलूँ ना असद। बहुत धोखा खाया मैंने तुमसे। अगर तब मैं मिशेल की बात सुन लेता, जब वो मेरे पास आकर मुझे तुम्हारे और असद के बारे में बताया करती थी, तो शायद मैं इतना बड़ा धोखा ना खाता। मगर तब मैं उसे झिड़क दिया करता था, मगर वो सच्ची थी। शायद इसलिए इसे अपनी जान गंवानी पड़ी है। खुदा हाफिज। आज के बाद तुम कभी मुझसे राब्ता कायम करने की कोशिश भी ना करना। मैं बहुत देर तक रिसीवर थामे खड़ी रही थी। तो उस रात जो ख़त मिशेल ने पोस्ट करवाए थे वो असफन को करवाए थे, और ये ख़त उसे अमेरिका से वापस आने के बाद मिले थे, वरना शायद वो दोबारा कभी मेरे लिए प्रपोज़ल भेजता ही नहीं। और मैं वो जो चंद दिन पहले शहबा से बात करने के बाद मुतमईन थी कि सब कुछ ठीक हो जाएगा, और उसकी अम्मी की तरफ से प्रपोज़ल लाने के बाद सोच रही थी कि अब मेरी ज़िंदगी खूबसूरत हो जाएगी, अब फिर वही थी। और मेरा दिल चाहता है मैं भी खुदकुशी कर लूँ। मिशेल ने मुझे एक जलते हुए बरज़ख में डाल दिया है, और मैं किसी तौर पर भी उसको सर्द नहीं कर सकती। एक एक करके मैं सबको गवा चुकी हूँ, लीना गर्देजी, सारा, असद और अब असफंद भी। मैं वाकई एक तमाशा बन गई हूँ, और पता नहीं मेरी कहानी ट्रेजिडी है या कॉमेडी। शायद कॉमेडी। और अगर मिशेल जिंदा होती तो मुझ पर कह कहे लगाकर हंसती। तो महरीन मंसूर, लाओ अब अपने लफ्ज़, अपने हुर्फ जिनसे तुम लोगों के दिलों को जीतती थी। जाओ अब रोस्ट्रम पर खड़ी हो जाओ, और मैं देखती हूँ कितने लोग तुम्हारी बात सुनते हैं और कितने तुम पर यकीन करते हैं। अब कोई तुम्हारी बात नहीं सुनेगा, यकीन तो दूर की बात है। और तुम सोचती थी कि तुमने मुझे हरा दिया। हाँ, वो मुझे यही कहती, और ये ठीक था। मेरा दिल चाहता है मैं कहीं भाग जाऊँ। मैं जो लोगों से कहा करती थी कि मुझे किसी की मदद की ज़रूरत कभी नहीं पड़ेगी, और अब
اب وہ وقت ہے جب کوئی میرے مدد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ میرے لیے دنیا کیا ہے؟ امی مجھے گھر نہیں لے رکھ سکتی۔ ددیال والے بہت پہلے رشتہ توڑ چکے ہیں اور اب نانی اور ماموں بھی جان چھڑانا چاہتے ہیں۔ میں درخت کی سب سے اوپر والی شاخ پر چڑھ گئی تھی اور اب جب میں وہاں سے گری ہوں تو جس شاخ کو پکڑنے کی کوشش کر رہی ہوں وہ بھی میرے ساتھ ہی ٹوٹ کر نیچے گر رہی ہے۔ اور بہت عرصے پہلے میں نے ایک مشاعرے کے لیے ایک نظم لکھی تھی۔ تب میں نے اس نظم کی وجہ سے وہ مشاعرہ جیت لیا تھا، لیکن میں نہیں جانتی تھی کہ ایک وقت ایسا آئے گا جب یہ نظم میری کہانی بن جائے گی۔ میری وہ نظم مجھے یاد آئی۔ میں نے اپنی ڈائری بند کر دی۔ میں نے اس سے بند کر دیا۔ میری آنکھوں میں چبھن ہو رہی تھی اور میں تھا 20ویں صدی کا سچا، جسے گمان تھا کہ اس سے زیادہ سچ کوئی کیا بولتا ہوگا، اور جسے یقین تھا کہ اس سے بڑھ کر چہرہ شناس کوئی ہو نہیں سکتا۔ اور آج میں منہ کے بل گرا تھا اپنے سارے دعووں اور اندازوں کے ساتھ۔ سوچا کون تھا مشل اکبر، معصوم، خوبصورت، جسے دیکھتے ہی اس کی بات پر یقین کر لینے کو جی چاہتا تھا، اور بہت سے لوگ یہی کرتے تھے، یا پھر مہرین منصور، جس کے سامنے اب میں کیسے جاؤں کا میں نہیں جانتا، اور میں تھا جو پچھلے کئی سالوں سے جھوٹ کو وہی مان کر جی رہا تھا، اور آئندہ کس پر اعتبار کر پاؤں گا یہ بھی نہیں جانتا۔ میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا، بیگ میں ویڈیو کیسٹس نکال کر میں باری باری VCP میں لگانے لگا۔ کوئی شبہ میرے ذہن میں باقی نہیں رہا تھا، پھر بھی اپنے اندر کے چہرہ شناس اور حق پرست کو کچھ اور آئینہ دکھانا تھا۔ مختلف فنکشنز کی ویڈیوز تھی، کسی میں وہ کمپیئرنگ کر رہی تھی، کسی میں کوئی مذاکرہ کنڈکٹ کروا رہی تھی، کہیں کوئی تقریری مقابلہ تھا اور کہیں کوئی مشاعرہ، کہیں وہ بہت سنجیدگی سے ایشوز ڈسکس کرتے ہوئے اپنی اوپینین دے رہی تھی، اور کہیں وہ پورے ہال کو اپنی باتوں سے کچھ زعفران بنا ہوا تھا۔ وہ مہرین منصور جسے پچھلے 3 سال سے میں نے اپنے گھر کے ملازم کی اہمیت بھی نہیں دی تھی، وہ بہت سو کے لیے بہت اہم تھی، اور وہ جو بات کرتے ہوئے بار بار مختلف ریفرنسز دے رہی تھی اب میرے گھر میں تھی، اور اسے سامنے رکھی ہوئی چیزیں بھی ڈھونڈنا پڑتی تھی۔ وہ مہرین منصور جو ہر جگہ بنا رکے بنا اٹکے بلا کی روانی سے بات کرتی تھی، بار بار اٹک ہی جاتی تھی، بار بار اسے لفظ ڈھونڈنے پڑتے تھے۔ میں کہتا تھا وہ خامیوں کا مرقع ہے، میں کہتا تھا اسے بولنا نہیں آتا، میں کہتا تھا یہ اس طرح دنیا کا مقابلہ کیسے کرے گی، پر وہ جب اسٹیج پر چلتی ہوئی روسٹ روم پر آتی تھی تو ہال میں سکوت چھا جاتا تھا، لیکن میں اسے کہتا تھا تم بات نہ کرو، تم جھوٹی ہو، تم مکار ہو، تم اس قابل نہیں ہو کہ تم بات کر سکو۔ میں نے ٹی وی بند کر دیا۔ کمرے میں ہر جانب فائلیں بکھری ہوئی تھیں، اخبارات میں چھپنے والے اس کے مختلف آرٹیکلز کی کٹنگز، مختلف سرٹیفکیٹس، مختلف اخبارات میں چھپنے والی اس کی تصویریں، مختلف لوگوں کی طرف سے آنے والے خط کارڈز کا ایک ڈھیر۔ ہر فائل کو دیکھنے پر ایک نئے عذاب سے دوچار ہوتا جا رہا تھا، اور اگر میں اس کی بات سن لیتا تو میں اب سچ جاننے کے لیے لاہور آیا تھا، اور لاہور آنے کے بعد میں ننیال گیا تھا۔ میں نے ایک نظر مہرین کے کمرے کو دیکھ لینا چاہتا تھا، وہاں رکھی ہوئی چیزوں کو دیکھنا چاہتا تھا، میں جاننا چاہتا تھا کہ مہرین منصور کون ہے۔ میں نے نانی سے مہرین کے کمرے کی چابی مانگی تھی۔ اس کے کمرے کی چابی تو اس کے پاس ہے، وہ یہاں سے جانے سے پہلے کمرہ لاک کر کے چابی اپنے ساتھ لے گئی تھی۔ نانی امی نے مجھے بتایا تو میں کچھ مایوس ہو گیا تھا۔ پھر میں کسی لاک میکر کو لے کر آتا ہوں، میں انہیں بتا کر کمرے سے باہر آ گیا تھا، اور آدھے گھنٹے بعد جب میں لاک میکر کو لے کر گھر میں داخل ہوا تو میرا سامنا اشر کی بیوی سنبل سے ہوا تھا۔ اشر کی شادی مشل کی موت کے 1.5 سال بعد ہوئی تھی، اور اس شادی پر مجھے اور امی کو نہیں بلایا گیا تھا، سو سنبل سے میری پہلی ملاقات تھی۔ میں لاک میکر کو لایا ہوں دروازہ کھلوانے کے لیے، میں نے رسمی گفتگو کے بعد اسے بتایا تھا۔ مہرین کے کمرے کا دروازہ کھلوانے کے لیے؟ اس نے مجھ سے پوچھا تھا۔ ہاں، آپ کو اس کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ میں ایک بار مشل کا کمرہ صاف کر رہی تھی تو اس کی دراز میں سے کچھ چابیاں نکلی تھی۔ میں نے یہ جاننے کی کوشش کی کہ وہ کس چیز کی چابیاں ہیں، کیونکہ وہ مشل کی
کسی دراز وغیرہ کی چابیاں نہیں تھیں۔ وہ چابیاں پھر گھر کے کسی اور دروازے یا الماری میں بھی نہیں لگی۔ پھر اتفاقاً مجھے خیال آیا تو میں نے انہیں مہرین کے کمرے پر ٹرائی کیا تو وہ اسی کے کمرے اور الماری اور درازوں کی چابیاں تھیں۔ میں سنبل کی بات پر حیران رہ گیا تھا۔ شاید ممانی ہوتی تو وہ یہ بات اسے کبھی بتانے نہ دیتی، مگر وہ اس دن گھر میں نہیں تھی۔ پھر میں اوپر مہرین کے کمرے میں آ گیا تھا۔ کمرے کا دروازہ کھولتے ہی میں رک گیا۔ کمرے میں بے حد جست تھا۔ ہر چیز پر گرد کی ایک موٹی تہہ جمی ہوئی تھی۔ کمرے میں جا بجا جالے لگے ہوئے تھے۔ میں دروازہ کھولا چھوڑ کر اندر چلا گیا۔ مجھے یاد تھا شادی کی اگلی صبح میں اسے لے کر کراچی چلا گیا تھا اور پھر میں نے اسے دوبارہ واپس آنے نہیں دیا تھا۔ اس کی سب چیزیں وہیں تھیں۔ میں نے وہ چابیاں مختلف درازوں اور الماریوں میں لگانا شروع کی تھی، اور وہاں کوئی ایسا دراز نہیں تھا جس کی چابی اس کی رنگ میں نہ ہو۔ یعنی مشل جب چاہتی وہاں آ سکتی تھی، اس کی جو چیز دیکھنا چاہتی تھی دیکھ سکتی تھی، اور مہرین وہ یہ بات کبھی بھی جانتی بھی نہیں ہوگی۔ میرا دل ڈوبنے لگا تھا۔ میں دعائیں کرتا آیا تھا کہ جسے میں حقیقت سمجھتا رہا تھا وہی حقیقت ہے، مگر اس بار میری دعا قبول نہیں ہوئی تھی۔ ان درازوں اور الماریوں سے نکلنے والی چیزیں میرا منہ چڑھا رہی تھی۔ میں ان سب چیزوں کو بیگ میں بند کر کے گھر لے آیا تھا، اور اب ان پچھلے کئی سالوں کی ڈائریوں کو پڑھنے اور ان چیزوں کو دیکھنے کے بعد اب مجھے اس کا سامنا کرنا تھا، اس مہرین منصور کا جس کے سامنے میں بونا تھا۔ کل رات اس نے میرے چہرے پر تھوک دیا۔ ایسا استقبال آج تک کسی اور دلہن کا نہیں ہوا ہوگا۔ مشل نے ٹھیک کہا تھا، میں واقعی اپنی زندگی سے تنگ آ گئی ہوں۔ اسود علی نے میرے سر سے دوپٹہ اتار کر پھینک دیا تھا۔ میرا دل چاہا تھا میں پھوٹ پھوٹ کر روں، اور پھر مشل کا وہ خط، اور پتہ نہیں کیوں، لیکن اب میرا بھی جی چاہتا ہے کہ میں مشل کی باتوں پر اعتبار کر لوں، اس کے حرفوں کا یقین کروں۔ یہ جو ساری دنیا اس کی ہمنوا ہے تو ضرور اس کی باتوں میں کچھ تو سچائی ہوگی، ورنہ دنیا اس طرح اس کا ساتھ کیوں دے؟ اور اسود علی نے مجھے پھر اس لاش کے پاس پہنچا دیا، اور کل میں نے سرنڈر کر دیا ہے۔ میں اپنی زندگی بدل نہیں سکتی۔ میں کچھ بھی کر لوں، وہ کیچڑ سے بھری ہوئی لاش میرا باپ ہی رہے گا، اور میں نشہ کرنے والے کی بیٹی ہی کہلاؤں گی۔ 17 سال پہلے شروع کی جانے والی جدوجہد میں ختم کرتی ہوں۔ میں کبھی بھی زندگی کا یہ جوا نہیں جیت سکتی۔ میں دنیا کے لیے ایسی بن جاؤں تب بھی وہ مجھے سلیب پر ضرور چڑھا دے گی۔ میں جان گئی ہوں میں اس لاش سے اپنا دامن نہیں چھڑا سکتی۔ 17 سال پہلے اسود نے میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے ویڈیو گیم کھیلنا سکھایا تھا، اور میں نے سوچا تھا کہ میں سب کچھ سیکھ سکتی ہوں۔ وہ تب ہاتھ نہ پکڑتا تو میں آج بہت خوش ہوتی، اور اب 17 سال بعد اس نے مجھے دھکا دے کر اسی کنویں میں پھینک دیا۔ بہت غلط کیا تھا میں نے یہ شناخت کی لڑائی شروع کر کے۔ بے نشہ نہ رہنا زیادہ اچھا ہوتا ہے، اور اگر میں ویسی ہی رہتی جیسی میں 17 سال پہلے تھی، خوف زدہ، سہمی، احساس کمتری کا شکار، دوسروں سے مرعوب، تو بہت اچھا ہوتا۔ میں سب کی خدمتیں کرتی زندگی گزارتی، کبھی کسی جگہ مقابلے کا خیال میرے دل میں نہ آتا۔ جب بڑی ہوتی تو کسی مڈل کلاس فیملی میں مجھے بیاہ دیا جاتا، اور اس وقت میں 2-3 بچوں کے ساتھ شعور کے عذاب کے بغیر بہت پرمسرت زندگی گزارتی۔ اس زندگی میں کوئی اسفند ہوتا، نہ اسود نہ کوئی مشل، مگر میں نے تو برابری کی ٹھان لی تھی، اور اب منہ کے بل گرنے کے بعد مجھے پتا چلا تھا کہ میرے پاس تو اڑنے کے لیے پر بھی نہیں تھے، مجھے اڑنا کیسے آتا؟ میں سوچتی تھی میرے پاس خوبصورتی نہیں، دولت نہیں، اچھا خاندان نہیں، تو پھر مشل جیسے لوگوں کو ہرانے کے لیے میرے پاس کیا ہے؟ اور تب اچانک پتا چلا تھا کہ ذہن ہے، اور تب میں نے سوچا تھا میں دنیا کو اس ذہن سے فتح کروں گی، اور میں کرتی رہی، مگر کب تک؟ ہر جگہ کام نہیں آتا۔ اب اس کا جادو ختم ہو گیا ہے، اور اب میرے پاس ایسا کچھ نہیں جس سے میں لوگوں کے دل جیت لوں۔ اب میرا سچ لوگوں کو جھوٹ لگنے لگا ہے، اور اب مجھے زوال کا سامنا ہے، اور میں ڈوب جاؤں گی۔ میرا دل چاہا تھا میں اسود سے کہوں، تمہاری یہ پابندیاں مجھے کوئی تکلیف نہیں پہنچائے گی، تکلیف تو صرف تمہاری زیان کو پہنچائے گی۔ میں بہت گر گئی ہوں، بہت زیادہ۔ وہ ٹھیک کہتا ہے، ایک وقت ایسا آئے گا جب لوگ مجھ پر تھوکیں گے، اور شاید میں خود بھی مہرین منصور پر تھوک دوں۔ آج امی کے مرنے کی اطلاع ملی ہے۔
مجھے اور حسب توقع اسود علی نے مجھے جانے نہیں دیا۔ شاید وہ جانے دیتا تب بھی میں نہ جاتی۔ وہاں جا کر کرنا بھی کیا تھا مجھے؟ 8 سال کی عمر میں جب وہ مجھے چھوڑ کر دوسری شادی کر کے چلی گئی تھی تو بہت دنوں تک میں انہیں ڈھونڈتی رہی تھی۔ نانی سے پوچھنے سے میں ڈرتی تھی۔ مجھے ڈر تھا وہ یہ پوچھنے پر کہیں ناراض نہ ہو جائے۔ وہ ان کی بیٹی تھی اور میری تو صرف ماں تھی۔ اور پھر کئی دن بعد میں نے انہیں ایک آدمی کے ساتھ میرے ہم عمر ایک بچے کی انگلی تھامے دیکھا تھا اور میں سمجھ گئی تھی میری جگہ کسی اور نے لے لی ہے۔ پھر ان کے اصرار کے باوجود میں ان کے پاس نہیں گئی تھی۔ میں باہر جا کر کھیلنے لگی تھی۔ پھر وہ کچھ ہفتوں بعد اپنے شوہر کے ساتھ باہر چلی گئی تھی۔ پھر ان کی طرف سے میرے لیے ہر ماہ کچھ رقم اور چیزیں ضرور آتی تھی، پر پھر چیزیں آنا بند ہو گئی اور صرف چیک آتا رہا، اور میرے کندھوں پر ہر ماہ آنے والی اس رقم کا بہت قرض تھا۔ اسی قرض نے مجھے اسفند کو ٹھکرا کر اسود کے لیے ہاں کرنے پر مجبور کر دیا تھا، کیونکہ یہ امی کی خواہش تھی اور میں نمک حرام نہیں تھی۔ محبت وہ مجھ سے کرتی تھی، مگر ان کے گھر میں میرے لیے کبھی جگہ نہیں بن سکی تھی، پر مجھے اس کی شکایت نہیں تھی۔ میں ان کی مجبوری جانتی تھی۔ میرے ارد گرد تو ہر فرد ہی مجبور تھا، اور پھر مشل کے مرنے پر انہوں نے بھی میری طرفداری نہیں کی تھی۔ وہ بھی سب کے ساتھ مل کر مجھ سے یہی پوچھتی رہی تھی کہ میں نے مشل سے کیا کہا تھا۔ مجھے تب بھی ان سے کوئی شکوہ نہیں ہوا تھا۔ ان کے بھائی کے بہت احسان تھے ان پر، وہ احسان فراموشی کیسے کرتی؟ پھر اسود سے میری شادی کے بعد انہوں نے بہت بار خط لکھے، فون کیے، مگر میں ان کا ہر خط واپس بھجواتی رہی۔ ان کی آواز سن کر فون بند کرتی رہی۔ میں دھوکہ نہیں دے سکتی تھی اسود کو۔ پھوپھی خالہ اس بات پر ناراض ہو جاتی تھی، مگر میں انہیں کیسے بتاتی کہ میرے کردار پر اتنے داغ پڑ چکے ہیں کہ اب اور کسی داغ کی جگہ ہی نہیں ہے، اور اب جب وہ ہمیشہ کے لیے چلی گئی ہے تو مجھے ان سے صرف ایک شکوہ ہے، انہوں نے مجھے پیدا کیوں کیا؟ آخر میری زندگی کا مقصد کیا تھا؟ پھوپھی خالہ نے جانے سے پہلے مجھے کہا تھا، مہرو تم میرے بیٹے کو بددعا نہ دینا، اللہ کے واسطے اسے کوئی بددعا نہ دینا۔ اور میں نے ان سے کہا تھا، پھوپھی خالہ میری تو کسی کو دعا نہیں لگتی، بددعا کیا لگے گی؟ اور یہ سچ تھا، میں تو گنہگار ہوں بہت سے لوگوں کی، مشل کی، لینا گردیزی کی، سارا کی، اسفند کی، اسود کی، ہر ایک کی۔ میں نے ہی کچھ غلط کیا ہوگا جو مجھے یہ سب بھگتنا پڑ رہا ہے۔ پھوپھی خالہ چاہتی تھی میں روؤں، بہت روؤں، پر میں آنسو کہاں سے لاتی؟ رونا بھی تو ہر ایک کے مقدر میں نہیں ہوتا۔ پھر میرے پاس آنسو کہاں رہے ہیں؟ اور فرق بھی کیا پڑے گا؟ پہلے بھی ہم لوگوں کے درمیان رابطہ کم تھا۔ 1.5 سال سے وہ مکمل ختم ہو چکا ہے، اور آئندہ آنے والے سالوں میں بھی اسود ایسا کوئی رابطہ نہیں ہونے دے گا۔ یہ رشتہ تو میں 1.5 سال پہلے ہی قبر میں دفن کر کے سو چکی ہوں، اب اس پر آنسو کیا بہاؤں؟ پھوپھی خالہ نے آج مجھے کہا تھا، تم بہت صبر والی ہو مہرین، دیکھنا تمہیں اس کا کتنا اجر ملے گا۔ یہ صبر میری مجبوری ہے، مرضی نہیں، اور ایسے صبر کا کوئی اجر نہیں ہوتا پھوپھی خالہ۔ میں نے ان سے کہا تھا، پتہ نہیں کیوں وہ مجھے دیکھ کر رونے لگی تھی۔ وہ اپنے آپ کو میرا مجرم سمجھتی ہے، حالانکہ مجرم تو میں ہوں ان کی، سب کی۔ مجھے مشل کہتی رہتی تھی، پھوپھو مہرین اسود کو بہت پیار کرتی ہے، بہت پسند کرتی ہے، آپ خدا کے لیے مہرین کی شادی اسود سے کروا دے، وہ دونوں بہت خوش رہیں گے۔ پھر مجھے کیا پتا تھا کہ تمہیں اس طرح زندگی گزارنی پڑے گی؟ میں کسی اچنبے کے بغیر ان کی باتیں سنتی رہی تھی۔ مشل کا بھی کیا قصور تھا؟ اس نے بھی کچھ سوچ کر ہی کہا ہوگا، اسے میری اتنی پرواہ رہتی تھی، اور میں پتہ نہیں کیا ہوا کہ اسے مرنے پر مجبور کر دیا۔ پتہ نہیں مشل مجھے کبھی معاف کرے گی بھی یا نہیں۔ میرا دل چاہتا ہے کہ وہ ایک بار زندہ ہو جائے تو میں ہاتھ جوڑ کر اس سے معافی مانگوں۔ وہ اتنی خوبصورت، اتنی معصوم تھی، اور پتہ نہیں میں نے ایسا کیوں کیا۔ آج پھوپھی خالہ بھی مر گئی، پھر کسی دن میں بھی مر جاؤں گی، پھر اسود بھی، یہ پورا گھر خالی ہو جائے گا، اور اسود سوچتا ہوگا کہ اسے میری بددعا لگی ہے، جو وہ اپنی ماں کا چہرہ آخری بار نہیں دیکھ سکے گا۔ مگر ایسا تو نہیں تھا، میں بددعا نہیں دے سکتی، بددعا دینے سے کیا ہوگا؟ گزرا ہوا وقت واپس آ جائے گا، امی واپس آ جائیں گی، سب کچھ ٹھیک ہو جائے گا۔ نہیں، ایسا کچھ بھی نہیں ہوگا، تو پھر بددعا دینے کا فائدہ؟ پھر پھوپھی خالہ سے تو میں بہت پیار کرتی تھی، ان کے ہونے سے مجھے تنہائی کا احساس نہیں ہوتا تھا، پر آج کے بعد مجھے تنہائی کا عذاب بھی جھیلنا پڑے گا۔ مجھے اور پھوپھی خالہ دونوں کو پتا تھا کہ اب وہ زیادہ دیر تک زندہ نہیں رہیں گی۔ ان کی آنکھوں میں زندگی کی چمک بہت دنوں سے ختم ہو گئی تھی۔ انہوں نے مجھ سے بھی بات کرنا چھوڑ دیا تھا، بات کرتی بھی تو
हर वक्त माफ़ी मांगती रहती। उन्हें लगता था ये सब उनकी वजह से हुआ है, ना वो मुझे शादी पर मजबूर करती, ना मेरे साथ ये होता। मगर मैं उन्हें कहती रहती हूँ कि ये उनकी वजह से नहीं हुआ, मेरे गुनाहों की वजह से हुआ था। अगर कोई जिम्मेदार था तो मैं थी। फिर भी वो रोने लगती थी, और जब रोना बंद करती तो घंटों चुप लेटी रहती। पता नहीं असूद को क्यों पता नहीं चला था कि वो आहिस्ता आहिस्ता मर रही है। और जब वो 2 माह के लिए बाहर जा रहा था तो मेरा दिल चाहा था मैं उसे बताऊं कि अब शायद वापसी पर उसे उफ़ी खाला की सूरत नज़र नहीं आएगी, मगर मैंने उसे नहीं बताया। मैं कौन सी वली थी, फिर उफ़ी खाला तो मुझे बहुत प्यार करती थी। आज घर लोगों से भरा हुआ था। इस वक्त कुछ जाग रहे होंगे, कुछ सो रहे होंगे, और हॉस्पिटल में रखी उफ़ी खाला को सुबह दफन कर दिया जाएगा। और पता नहीं असूद इस वक्त अमेरिका में बैठा क्या सोच रहा होगा, शायद रो रहा होगा। पर मैं तो नहीं रोई थी। फिर उसे रोने की क्या ज़रूरत है? भला रोने से क्या होता है? फिर लोगों को तो मरना ही है, क्या हम उन्हें रोक सकते हैं? कल असूद ने मुझसे कहा कि उसने खाला की आखिरी ख्वाहिश के एहतराम में मुझे माफ़ कर दिया, पर मेरी समझ में नहीं आया कि अब माफ़ करने से क्या होगा। उसने तो माफ़ कर दिया, पर क्या अल्लाह माफ़ कर देगा? क्या लोग माफ़ कर देंगे? क्या मिशल माफ़ कर देगी? क्या असफन माफ़ कर देगा? क्या लेना माफ़ कर देगी? क्या लीना माफ़ कर देगी? क्या सारा माफ़ कर देगी? क्या नानी माफ़ कर देगी? क्या मिशल के घर वाले माफ़ कर देंगे? एक माफ़ी से क्या होता है? मैंने पता नहीं किस किस का दिल दुखाया है, किस किस को धोखा दिया है, किस किस से झूठ बोला है। फिर एक के माफ़ कर देने से क्या होता है? असूद ने कहा, अब मुझ पर कोई पाबंदी नहीं है, चाहो तो जहाँ मर्जी जा सकती हो। अब मुझे अलग खाना पकाना नहीं पड़ेगा, हमेशा सब्जी और दाल नहीं खानी पड़ेगी। जो लिबास चाहूँ मैं पहन सकती हूँ, नए जेवर भी पहन सकती हूँ, और कारपेट की बजाय बेड पर भी सो सकती हूँ। और मैं बाहर लॉन में ऊपर छत पर भी जा सकती हूँ। पर मैं ये सब कैसे करूँगी, और इन सब का क्या फ़ायदा होगा? मुझे तो दालों और सब्जियों के अलावा हर चीज़ का जायका भूल चुका है। फिर मैं इन चीज़ों को कैसे खाऊंगी? और नए कपड़े और जेवर पहनने से क्या होगा? उन्हें पहनकर मैं क्या करूँगी? जो कपड़े मैं अब पहनती हूँ ये अच्छे हैं, मुझे इनसे प्यार है, फिर मैं इन्हें कैसे छोड़ दूँ? और बेड पर सोने से क्या होगा? मुझे बेड पर नींद नहीं आएगी। और मुझे कहाँ जाना है, किससे मिलना है? बाहर कोई भी तो ऐसा नहीं जो मुझसे मिलना चाहता हो। मेरी जैसी लड़की से कौन मिलना चाहेगा, जो बदसूरत है, झूठी है, और हर एक को धोखा देती है। और फिर मैं जहाँ जाऊँगी लोगों को पता चल जाएगा कि मैं कितनी बुरी हो सकती हूँ। फिर क्या हो सकता है, वो भी मुझ पर थूकने लगे या मुझे पत्थर मारे। मैं अब बाहर जाना नहीं चाहती, हाँ, मगर लॉन में जाना चाहती हूँ। मेरा दिल चाहता है मैं वहाँ जाकर गहरे गहरे सांस लूँ, मैं खुली हवा को हाथ लगाऊँ, मैं फूलों को प्यार करूँ, मैं परिंदों को देखूँ। मेरा दिल चाहता है मैं घास पर भागूँ, इतना भागूँ कि मेरे पाँव थक जाए, मुझसे सांस ना लिया जाए। फिर मैं घास पर गिर जाऊँ और आंखें बंद करके वहीं सो जाऊँ। फिर बारिश होने लगे, पर मैं आंखें ना खोलूं, वैसे ही आंखें बंद किए चित लेटी रहूं, और बारिश का पानी मेरे चेहरे की सारी बदसूरती, सारी मक्कारी, सारी खबासत साफ कर दे। फिर मेरा तो चेहरा ही खत्म हो जाएगा। ये तो बना ही झूठ और फरेब से है। फिर बारिश का पानी तो इसे घुला देगा। फिर भी मेरा दिल चाहता है कि मैं खिड़की से बाहर नजर आने वाले आसमान के नीचे चली जाऊं। वहाँ सब कितना खूबसूरत है। पता नहीं रुपयों को कैसे खर्च करते हैं, और ज़्यादा रुपयों को कैसे खर्च करते हैं, मुझे याद नहीं आ रहा है, भूल गया है शायद। अब जब मिशल या सारा या शेबा या लीना या रुक्शी या लैला आएंगी तो मैं पूछ लूँगी, पर रुपए बहुत खूबसूरत होते हैं। सुबह जब असूद ने मुझे रुपए दिए थे तो मैं डर गई थी। भला रुपए मुझे क्या करने थे? सब कुछ तो मिल जाता था। फिर इतने सालों बाद मुझे तो नोटों की शक्ल भी भूल गई थी। उसने कहा था इन्हें खर्च कर लेना। मैं बहुत देर तक उन्हें पकड़े सोचती रही थी कि खर्च कैसे करना चाहिए। फिर मैंने सोचा खर्च नहीं करना चाहिए, रख लेने चाहिए, कभी ज़रूरत पड़ सकती है। फिर मैंने वो गिने तो वो बहुत सारे थे। मैंने उन्हें अलग अलग किया, उनके हिस्से बनाए। अब मैं सोचती हूँ कि कुछ रुपयों से मैं किताबें लूँगी, कुछ मैं रक्षी के पास रखवा दूँगी, कुछ मैं यूनिवर्सिटी में खर्च करने के लिए रखूँगी, कुछ मैं बैंक में रखूँगी, कुछ मैं किसी को दे दूँगी, कुछ मैं अपने पास रखूँगी, कुछ मैं कपड़ों पर खर्च करूँगी, कुछ मैं अम्मी को दे दूँगी। लेकिन पता नहीं मैं जब कपड़े धोने गई थी तो मैंने उन्हें कहाँ रख दिया। अभी मैंने उन्हें हर जगह ढूंढा है मगर वो मुझे नहीं मिल रहे।
میں نے سوچا ہے سارا سے کہوں گی کہ وہ انہیں ڈھونڈ دے، اسے ہر چیز بڑی آسانی سے ملتی ہے۔ پھر مجھے لگتا ہے کہ شاید اسود نے انہیں لے لیا ہے۔ اسے نہیں لینا چاہیے تھا، وہ میرے روپے تھے، اسے میری چیز نہیں لینی چاہیے تھی۔ لیکن میں نے اس کے درازوں میں، اس کے تکیے کے نیچے، اس کے کپڑوں کی جیبوں میں تلاش کیا تھا، وہاں اور دوسرے والے روپے تھے، لیکن میرے نہیں تھے۔ شاید اس نے انہیں چھپا دیا ہے۔ لیکن ابھی جب سارا آئے گی تو میں اس سے کہوں گی، وہ مجھے ڈھونڈ دے گی۔ میری اکثر چیزیں وہی ڈھونڈتی ہے، مجھے تو ملتی ہی نہیں۔ پتہ نہیں یہ مشل جیسی خوبصورت کیوں نہیں ہے۔ اتنے اچھے کپڑے پہنے ہیں میں نے، اور زیور بھی، مگر بہت بدصورت لگ رہی ہوں، بلکہ زیور اور کپڑے پہن کر پہلے سے بھی زیادہ بدصورت لگ رہی ہوں۔ میں نے مشل سے کہا تھا کہ مجھے تیار کرے، پھر میں بھی خوبصورت لگوں گی، پر مشل کے پاس وقت نہیں تھا، اس نے یونیورسٹی جانا تھا۔ اس نے مجھے کہا ہے کہ اگلی بار وہ مجھے خود تیار کرے گی، پھر میں خوبصورت ہو جاؤں گی مشل کی طرح، پھر سب لوگ مجھ سے بھی مشل کی طرح محبت کریں گے۔ ابھی جب میں یونیورسٹی جاؤں گی تو میں مشل کے پاس ہی جا کر بیٹھوں گی۔ آخر وہ اتنی پیاری ہے، حالانکہ سارا مجھے کہتی ہے کہ میں بہت پیاری ہوں، پر مجھے یقین نہیں ہوتا۔ وہ بھی میری طرح بہت جھوٹ بولتی ہے، ویسے وہ اچھی بھی بہت ہے، میرے بہت کام آتی ہے۔ میں نے انہیں کہا ہے وہ میرے گھر آیا کرے، ہم مل کر پیپرز کی تیاری کریں گے۔ ویسے میں نے انہیں کہا ہے کہ جب اسود آ جائے کوئی اور تو وہ سب چلی جایا کرے، اور اسود پسند نہیں کرتا نا، اس لیے۔ مگر اب کیا اسود کی وجہ سے میں اپنے دوستوں سے ملنا چھوڑ دوں؟ اب میں گھر سے باہر تو جاتی نہیں، تو پھر میری دوستوں کو تو یہاں آنا ہی چاہیے نا، ورنہ میں ان سے کہاں ملوں؟ میں نے اسفن سے کہا ہے کہ وہ مجھے کچھ بکس گفٹ کرے، وہ ابھی تھوڑی دیر پہلے آیا تھا۔ میں نے تو اسے کہا تھا کہ وہ جلدی مجھ سے ملنے آیا کرے، اتنی بار اس سے کہتی ہوں، پھر وہ آتا ہے، لیکن اس سے بہت کام ہوتے ہیں، پھر مجھے اچھا نہیں لگتا کہ میں اس سے اتنا اصرار کروں۔ وہ سمجھے گا کہ پتہ نہیں کیوں میں اسے بار بار بلا رہی ہوں، حالانکہ میں تو بس اس سے اسٹڈیز کے بارے میں ہی بات کرنا چاہتی ہوں۔ میں بہت سوچ رہی ہوں، مگر وہ سب بات بھول جاتی ہوں۔ جب مجھے یاد آ گئی تو میں ڈائری میں لکھ دیتی ہوں۔ کل اسود مجھ سے کہہ رہا تھا کہ اسے مجھ سے بہت محبت ہے، آج اسفن بھی یہی کہہ رہا تھا، مشل بھی، سارا بھی، شیبہ بھی، رکشی بھی، لیلا بھی، سب کہتے ہیں کہ وہ مجھ سے بے حد محبت کرتے ہیں۔ ابھی جب میں نے سب کو پارٹی میں بلایا تھا تو سب بہت خوش تھے، ہم نے گانے گائے، میں نے سب کے لیے اپنے ہاتھوں سے کھانا پکایا، سب بہت تعریف کر رہے تھے۔ پھر اسود آ گیا، سب چپ ہو گئے، پریشان ہو گئے۔ اسود پسند نہیں کرتا کہ سب یہاں پر آئے، پر اس نے انہیں کچھ نہیں کہا۔ مجھے برا لگا، مگر پھر میں نے افی خالہ آج اصرار کر رہی تھی کہ میں زیور پہنوں، انہوں نے بار بار ضد کی، پھر مشل نے بھی ضد کی، تو میں نے مشل سے کہا کہ تم زیور پہن لو، تو پھر اس نے پہن لیے۔ وہ بہت خوبصورت لگ رہی تھی۔ سارا نے مجھے ایک گفٹ دیا تھا، پر یاد نہیں کہ وہ کیا ہے۔ آخری بار ڈائری پر لکھی گئی تحریر پر تاریخ نہیں تھی، اور جو آخری تاریخ ڈائری پر لکھی تھی وہ 1.5 ماہ پہلے کی تھی۔ اس کے بعد چند صفحات لکھے گئے تھے، اور اس کے بعد کیا ہوا تھا؟ کیا وہ ڈائری لکھنا بھول چکی تھی، یا ڈائری ڈھونڈ نہیں سکتی تھی؟ اس لفافے کے اندر صرف ایک ڈائری تھی، اور اس ڈائری کے ختم ہونے کے بعد اس نے کاغذات کو اسٹیپلر کے ساتھ اسٹیپل کر کے چھوٹی چھوٹی ڈائریاں بنائی ہوئی تھی۔ لاہور سے واپس آنے کے بعد میں نے اس کی اگلی ڈائری ڈھونڈنے کی کوشش کی تھی، اور مجھے زیادہ وقت نہیں ہوئی تھی۔ ڈریسنگ ٹیبل کے ایک دراز میں وہ لفافہ مل گیا تھا جس میں ڈائریاں تھیں۔ اس وقت وہ سو رہی تھی۔ بہت دیر تک ڈائریاں ہاتھ میں لیے بیٹھے رہنے کے بعد پتہ نہیں کیوں میرا دل چاہا کہ میں مہرین منصور کا چہرہ دیکھوں، اس مہرین منصور کا جس سے میں واقف نہیں تھا، اور جس کے سامنے ہم سب کیڑے تھے۔ میں مشل خاندان کے سب لوگ۔ میں نے ٹیبل لیمپ بجھا کر کمرے کی لائٹ آن کی، بیڈ کی دوسری طرف جا کر میں پنجوں کے بل اس کے پاس بیٹھ گیا۔ وہ سینے تک چادر اوڑھے سو رہی تھی۔ میں نے اس کا چہرہ دیکھا، زرد رنگت اور آنکھوں کے گرد سیاہ حلقوں والا چہرہ۔ یہ وہ چہرہ تو نہیں تھا جسے میں نے تصویروں اور ویڈیوز میں دیکھا تھا۔ مجھے 7 سال کی وہ بچی یاد آ گئی جسے میں نے اپنے ساتھ لیے پھرا کرتا تھا۔ تب میں صرف یہ چاہتا تھا کہ وہ ہنسے، یوں چپ نہ رہے، اور جب اس نے یہ دونوں باتیں سیکھ لی تو میں نے بڑی بے رحمی سے انہیں چھین لیا تھا۔ بیرون ملک جانے تک وہ میری بیسٹ فرینڈ تھی۔ میں
बगैर ही उसे अपनी हर चीज़ दे सकता था और दे देता था। मुझे लगता था कि अगर मैं महरीन से दोस्ती नहीं रखूँगा तो और कौन रखेगा। अम्मी मुझे उसके ख्याल रखने को कहती थी, वो ना भी कहती तब भी पता नहीं क्यों मुझे उससे एक इंसा था। वो मुझे अपने स्कूल की बातें बताया करती थी और मैं बड़ी दिलचस्पी से उसकी बातें सुन लिया करता था। मैं उसे जो कुछ सुनाया करता था वो भी हर जोक पर हंसती थी, हर जोक पर भी जिस पर कोई नहीं हंसता था। लेकिन पता नहीं बाहर जाने के बाद क्या हुआ था कि हमारी दोस्ती ख़त्म हो गई थी। और अब मुझे पता चला था कि हुआ क्या था। मिशेल के पास महरीन के कमरे और दरवाज़ों की चाबियाँ थी। वो महरीन की अदम मौजूदगी में वहाँ जाती थी, उसकी डायरी पढ़ती होगी। महरीन मेरे लिए क्या फीलिंग्स रखती है ये उसने वहीं से जाना होगा। और फिर उसने बड़ी महारत से हम दोनों के दरमियान गलतफहमियाँ पैदा करने की कोशिश की थी। वो महरीन से मुझसे मंसूब ऐसे बातें कहती रहती थी जो मैंने कभी नहीं कही थी, और मुझसे महरीन की हमदर्द बनकर उसके बारे में ऐसी बातें कहती रहती थी कि मैं महरीन से बरगश्ता हो जाऊं। हर दफ़ा मेरे और मिशेल की बातों में महरीन कहाँ से आ जाया करती थी ये भी मैंने अब जाना था। ये मिशेल थी जो किसी न किसी हवाले से महरीन का तस्करा शुरू किया करती थी। लेकिन मिशेल महरीन से जेलस क्यों हो गई थी? शायद इस अहमियत की वजह से जो यकदम महरीन को मिलने लगी थी। वो महरीन जिसे आज तक मिशेल के सामने सेकंड फिडल की हैसियत हासिल थी, यकदम ही उसने मिशेल को समबडी से नोबडी कर दिया था। फिर महरीन की डायरी पढ़कर वो जानती रहती थी कि महरीन उसे हराना चाहती है, उसे नीचा दिखाना चाहती है, उससे आगे बढ़ना चाहती है। और महरीन की नफ़रत ने मिशेल को और बरहम कर दिया था। मुझे मिशेल ने एक हथियार की तरह इस्तेमाल किया था, लेकिन जब उसे ये पता चला कि अब महरीन की ज़िंदगी में मेरी अहमियत नहीं रही, अब वहाँ कोई असफंद आ चुका है, तो वो मुझसे जान छुड़ाने का तरीका ढूंढने लगी। वो मेरे सामने रो रो कर यही जाहिर करती रही कि वो मेरे बगैर मर जाएगी और मेरी अम्मी ज्यादती कर रही है। लेकिन दर पर्दा वो मेरी अम्मी को बताती रही कि महरीन मुझे पसंद करती है और मुझसे ही शादी करना चाहती है। मैं बड़े आराम से अहमक की तरह उसके हाथों बेवकूफ़ बनता रहा और मुझे कभी उसका एहसास भी नहीं हुआ। और फिर मिशेल ने असफंद के पास जाकर उसे महरीन से बरगश्ता करने की कोशिश की, मगर वो बेवकूफ़ नहीं था, इसलिए उसने इन बातों पर ध्यान नहीं दिया। और फिर पता नहीं कैसे मिशेल खुद उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गई और इस रात शदीद गुस्से में आकर उसने खुदकुशी कर ली। शायद उसने सोचा था कि मुझे और असफंद को महरीन के बारे में ख़त लिखकर वो उसकी ज़िंदगी भी बर्बाद कर देगी, और ऐसा ही हुआ था। मिशेल की कुर्बानी बेकार नहीं गई थी। मैंने और असफंद ने बिल्कुल वही किया था जो उसने सोचा था। क्यों मिशेल इससे इतनी नफरत करने लगी कि वो अपनी जान पर खेल गई सिर्फ महरीन को तबाह करने के लिए? शायद तब तक हसद और सदमे ने उससे बहुत हद तक जहनी तौर पर अबनॉर्मल कर दिया था। वो शऊरी और लाशऊरी तौर पर खुद को महरीन समझने लगी थी। वो जानती थी मैं मुल्क से बाहर रहता हूँ, इसलिए कभी भी उसकी बातों की हकीकत नहीं जान सकूंगा। इसलिए वो महरीन की हर कामयाबी पर अपने नाम का थप्पा लगाकर मेरे सामने पेश कर देती और मैं उस पर यकीन कर लेता। शायद जहनी तौर पर मिशेल भी महरीन से मुतासिर थी, पर वो ये बात मानने पर तैयार नहीं थी कि लाशऊरी तौर पर उसके रवैये महरीन की तरह हो गए हैं। महरीन की डायरी में बहुत जगह ऐसे जुमले थे जो मैं मिशेल के मुंह से सुन चुका था और उसे दाद भी दे चुका था, पर अब मुझे पता चला है कि मिशेल के पास तो लफ्ज़ तक अपने नहीं थे। वो शायद मेरे सामने लाशऊरी तौर पर महरीन बन जाती थी, उसकी तरह बातें करती थी, उसकी कामयाबियों को अपने नाम से पेश करती थी और मुझसे मिलने वाली दाद उसकी अना को तस्कीन पहुंचाती होगी, क्योंकि मैं वो वाहिद आदमी था जो उसकी उन खूबियों, उन सलाहियतों की तारीफ़ें करता था जो उसमें थी ही नहीं। और मिशेल अपनी सारी खूबसूरती, सारी मक्कारी, सारी चालाकी के साथ उस वक्त अपने हाथों खोदी हुई कब्र में थी, ये सोचते हुए कि उसने महरीन को शिकस्त दे दी है। और महरीन मंसूर अपनी आम सूरत, अपनी आम जहानत, अपने सच, अपने हौसले के साथ अभी भी ज़मीन के ऊपर थी, जिंदा थी, ये सोचते हो कि वो हार चुकी है। और मैं था जो अपनी सारी जहानत, साफ गोई और सच के साथ आया झूठ को परवान चढ़ाता रहा, लेकिन यहाँ तक कि ये झूठ इतना ताकतवर बन गया कि उसने सच को हड़प कर लेने की कोशिश की, मगर सच फिर भी जीत गया था और मेरा किरदार एक प्रीचर, एक रिफॉर्मर से घटकर सिर्फ एक तमाशाई का रह गया था।
जिन्हें सच से मोहब्बत होती है और जो सच्चे होते हैं मेरे और मिशेल की तरह चिल्लाते नहीं फिरते, खुद को उसूल परस्त, साफ गो, खरे और पता नहीं किस किस लेबल के साथ पेश नहीं करते। वो महरीन की तरह होते हैं जिन्हें खुद अपनी पहचान नहीं करवानी पड़ती, ना अपना तारुफ करवाना पड़ता है। लोग जान जाते हैं कि वो कौन है, और जो नहीं जान पाता वो असूद अली होता है, खुद साख्ता, सच्चा और सेल्फ रिफॉर्मर, जिससे अपने किए पर सारी उम्र पछताना पड़ता है। और ये पछतावा तो अब सारी उम्र मेरे साथ रहेगा, क्योंकि महरीन मंसूर को हमेशा मेरे सामने रहना है और मुझे उससे नज़र भी मिलानी थी, बात भी करनी थी, और ये सब सारी उम्र होना था। और मैं अब कैसे उसे कभी कह पाऊँगा कि मुझे सच से मोहब्बत है और झूठ से बेपनाह नफरत। वो मेरी बात पर इतना हंसेगी कि उसकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। मैंने एक बार फिर उसके चेहरे पर नज़र डाली। मेरा दिल चाहा मैं उसके चेहरे को हाथ लगाऊं। बहुत नरमी से मैंने उसके माथे पर हाथ रख दिया। सब कुछ ठीक हो जाएगा महरीन, सब कुछ ठीक हो जाएगा। मैं तुम्हारे लिए इस मुल्क के बेहतरीन से बेहतरीन सेक्रेटरीज का इंतज़ाम करूंगा। मैं तुम्हारे सब दोस्तों को वापस लाऊंगा। मैं तुम्हें वो सब वापस दिलाऊंगा जो तुमने खुद हासिल किया। और फिर मैं तुमसे कहूँगा कि तुम मुझे माफ़ कर दो और मुझे वो पुराना असूद अली बन जाने दो जिसकी ज़िंदगी में मिशेल अकबर नहीं थी और जो लोगों से बदला नहीं लिया करता था। मैंने उससे सरगोशी की थी। यकदम उसका चेहरा मेरी आंखों में धुंधला गया और पता नहीं कहाँ से पानी आ गया। तुम जज़ा सज़ा का इख्तियार अपने हाथ में लेने की कोशिश मत करो। तुम्हें क्या पता कौन गुनहगार है, कौन बेगुनाह। ये इल्म तो अल्लाह के पास है और ये इख्तियार भी उसके पास रहने दो। ऐसा ना हो कि तुम्हें पछताना पड़े। मेरे कानों में बहुत अरसे पहले अम्मी की कही हुई बात गूंजी थी। मैंने उसका चेहरा देखते हुए आंखों की नमी को साफ करने की कोशिश की, मगर पानी था कि बढ़ता ही जा रहा था। अब ये कहानी भी यहीं ख़त्म होती है। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को ये कहानी ज़रूर पसंद आई होगी कि सच में इंसान को कभी किसी के ऊपर अपनी तरफ से राय नहीं लगानी चाहिए। किसी को फैसला करने का कोई हक ही नहीं होता कि कौन गुनहगार है, कौन नेक है, कौन क्या है। सब कुछ अल्लाह के ऊपर छोड़ दो और किसी के बारे में खुद से फैसला करने की कोशिश मत करो, क्योंकि ये काम अल्लाह का है, हमारा नहीं। उम्मीद करती हूँ कहानी आप लोगों को ज़रूर पसंद आई होगी। जिस तरह से इस कहानी ने मेरे दिल को छुआ, आपके दिलों को भी ज़रूर छुआ होगा। इंशाल्लाह एक और नई कहानी के साथ फिर बहुत जल्द मिलेंगे। तब तक के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को ज़रूर दबा दीजिए, और कहानी अगर पसंद आती है तो अपने कॉन्टेक्ट्स में शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।